الذي أحاط بكل شيء علما، نحمده ونشكره ونسأله من فضله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبد الله ورسوله، كريم المزايا شريف الخصال، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عن عمرو رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. رواه مسلم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. رواه الترمذي. وعن أوس بن أوس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، فأكثروا علي من الصلاة فيه، فإن صلاتكم معروضة علي. قالوا: يا رسول الله، كيف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت، أي وقد بليت؟ فقال صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم على الأرض أجساد الأنبياء أن تأكلها. رواه أبو داود. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رغم أنف رجل، رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي عليه. رواه الترمذي. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البخيل من ذكرت عنده فلم يصلي عليه. وقال: رواه الترمذي، وقال: حديث حسن، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. طاعات اور عبادات، جن کے ذریعے سے بندہ اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے، اللہ کا محبوب، اللہ کا چہیتا، اللہ کا پیارا، اللہ کا مقرب بنتا ہے. وہ اعمال جن کی برکت سے انسان کی دنیا بھی بنتی ہے سنورتی ہے، اور اس کی آخرت بھی بنتی ہے سنورتی ہے. انہی طاعات اور عبادات میں ایک اہم ترین طاعت، اور انہی اعمال میں ایک مبارک ترین عمل جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود و سلام پڑھنا، اہم ترین عبادت، مبارک ترین عبادت، افضل ترین طاعت اور عبادت. کیا؟ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود و سلام بھیجنا، کثرت سے درود و سلام پڑھنا. جس طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں ہمیں اقامت صلاۃ کا حکم دیا ہے، اقیم الصلاۃ، ادائے زکاۃ کا حکم دیا ہے، وآتوا الزکاۃ، رمضان کے روزوں کے اہتمام کا حکم دیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، حج اور عمرے کے اہتمام کا حکم دیا ہے، اتم الحج والعمرۃ للہ. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اپنے مشفق، اپنے محسن، اپنے مشفق، اپنے محسن، اپنے محبوب
نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجا گیا، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا. لیکن یاد رکھیے گا، یہ حکم بالکل نرالا ہے. نماز پڑھوانا ہوا تو کہتے اقیم الصلاۃ، زکات دلوانا ہوا تو کہتے آتوا الزکاۃ، روزہ رکھوانا ہوا تو کہتے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، حج اور عمرے کی بات آئے تو کہتے اتم الحج والعمرۃ للہ. لیکن جب اپنے حبیب پر درود و سلام پڑھوانا اور بھیجوانا ہوا تو عجیب انداز سے حکم دے رہے ہیں، اور یہ عجیب اور نرالا انداز صرف اسی حکم کے ساتھ خاص ہے. قرآن میں جتنے بھی احکام ہیں ان احکام میں یہ نرالا پن نہیں پائے گا. کیا کہا؟ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو، اے ایمان والیو، اے ایمان والو، اے ایمان والیو، درود و سلام بھیجو نبی پر، کثرت سے درود و سلام بھیجا نبی. تو نرالا پن کون سا پائے گا؟ یہ حکم دینے سے پہلے کہہ رہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یہ نرالا پن ہے، یہ نرالا پن ہے. یہ اس حکم کی عظمت اور اس کی شان ہے، اور یہ جس کے لیے حکم دیا جا رہا ہے اس کا رتبہ ہے اور اس کا مقام ہے، اس کی محبوبیت ہے اللہ کے یہاں. کہ کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو، اے ایمان والیو، نبی پر درود بھیجو اور کثرت سے سلام بھیجو. اس حکم سے پہلے تمہیداً کہہ رہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون، یہ نرالا پن ہے اس حکم کے ساتھ جو کسی اور حکم کے ساتھ نہیں ہے. کہہ رہے کہ بے شک اللہ تعالی، بے شک اللہ تعالی رحمت نازل فرماتے ہیں، بے شک اللہ تعالی رحمت نازل فرماتے ہیں. رحمت نازل فرماتے ہیں کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی اپنے حبیب پر خاص الخاص عنایت ہے، خاص الخاص عنایت ہے، خاص الخاص عنایت اور توجہ ہے. اللہ کی کس پر؟ اپنے نبی پر. اور فرشتے اللہ کے محبوب پر رحمت کی دعا بھیجتے ہیں. اتنا مبارک ترین عمل ہے یہ کہ اللہ بھی یہ عمل کر رہے ہیں. قرآن کریم میں آنے والے جتنے احکام اوامر ہیں کوئی کام اس میں سے اللہ بھی کرتے ہیں؟ نہیں. یہ ایک کام ہے، یہ ایک کام ہے، یہ ایک عمل ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی خود کرتے ہیں. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، کہ اللہ تبارک و تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر رحمت نازل فرماتے ہیں، اور اللہ کی معصوم ترین مخلوق اور انگنت اور لا تعداد مخلوق، معصوم ترین اور انگنت لا تعداد مخلوق کیا کرتی ہے؟ اللہ کے محبوب پر رحمت کی دعا کرتی ہے، رحمت کی دعا کرتی ہے. اے ایمان والو، اے ایمان والیو، تم بھی اس عمل میں شریک ہو جاؤ، تم بھی اس عمل میں شریک ہو جاؤ. جو کام اللہ کر رہے ہیں، جو کام اللہ کی معصوم مخلوق فرشتے کر رہے ہیں، تم بھی اس کام میں شریک ہو جاؤ، اور تم بھی اللہ کے محبوب پر کثرت سے درود و سلام بھیجا کرو. درود و سلام ہے کیا یہ؟ درود و سلام ہے کیا؟ درود و سلام محسن انسانیت اور سب سے بڑے مشفق نبی کے ایک باوفا امتی کی طرف سے. اللہ کے محبوب محسن انسانیت، خاتم الانبیاء، سید الکونین، رحمت للعالمین، محبوب رب العالمین کے ایک باوفا امتی کی طرف سے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ایک اعلیٰ درجے کی سفارش اور گزارش، ایک بہت ہی اونچے درجے کی دعا اور درخواست ہے.
اور وہ دعا اور درخواست کیا ہے؟ اے اللہ، ہم تو اس قابل نہیں ہیں کہ اپنے اس عظیم ترین نبی پر درود بھیجیں، ہم آپ سے درخواست کر رہے ہیں، گزارش کر رہے ہیں کہ آپ ہماری طرف سے اپنی شان کریمی کے مطابق ہمارے عظیم ترین نبی پر رحمت نازل فرمائیے. یہ بارگاہ رب العزت میں ایک باوفا امتی کی طرف سے ایک اعلیٰ درجے کی گزارش، اعلیٰ درجے کی درخواست ہے. کیا؟ کہ اے اللہ، ہم تو ناکارے ہیں، ہم تو نالائق ہیں، ہم اس قابل نہیں ہیں کہ اپنے نبی پر ان کی شان کے مطابق درود و سلام بھیج سکیں، ہم آپ سے گزارش کر رہے ہیں، آپ سے درخواست کر رہے ہیں کہ آپ ہماری طرف سے اپنی شان کریمی کے مطابق ہمارے عظیم ترین محسن، عظیم ترین مشفق، عظیم ترین نبی پر رحمت نازل فرمائیے اور سلام بھیج دیجیے. اسی لیے ہم جب درود بھیجتے تو کیا کہتے ہیں؟ اللہم صلی علی محمد، یہی کہتے ہیں نا. یہ تو الٹا ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے کہہ رہے ہیں کہ تم لوگ اللہ کے نبی پر درود بھیجو، اور تم کہہ رہے ہو اللہم صلی علی محمد، اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرما. یہ تو الٹا ہی ہو رہا ہے. اللہ ہم کو حکم دے رہے ہیں اور ہم اللہ کو آرڈر دے رہے ہیں کہ آپ نہیں. یہ اسی لیے ہے کہ ہم اس قابل نہیں. بعد اس سے اندازہ لگائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے امتی ہونے کا ہمیں شرف حاصل ہے، ان کا عند اللہ کیا مقام ہے، کیا رتبہ ہے، اور کیا محبوبیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان پر خاص الخاص عنایت ہے اور اللہ تعالی ان پر اپنی شان کریمی کے مطابق رحمت نازل فرماتے ہیں اور فرشتے بھی دعائے رحمت کرتے رہتے ہیں. اور یہ ہمارے لیے کتنی بڑی سعادت کی بات ہے کہ جو کام اللہ کر رہے ہیں، اللہ کے فرشتے کر رہے ہیں، اللہ نے ہمیں اس کام میں شریک کر لیا ہے. یہ بڑے شرف کی بات ہے، بڑی سعادت کی بات ہے. اور میں نے شروع میں کہا تھا کہ یہ افضل ترین عبادت ہے. فضائل، فرائض اور واجبات کے بعد، فرائض اور واجبات کے بعد جو سنن ہے، مستحبات ہیں، نوافل ہیں، ان میں اہم ترین اور افضل ترین عبادت ہے کیا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھیجنا. جب بندہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجتا ہے، سلام بھیجتا ہے، تو اس کو ملتا کیا ہے؟ اس کو ملتا کیا ہے؟ حدیث کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، من صلی علی صلاۃ صلی اللہ علیہ بها عشرا، مسلم شریف کی روایت، حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جب مجھ پر کوئی ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے، کتنی مرتبہ؟ ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں. ہمارے درود بھیجنے سے، سلام بھیجنے سے اللہ کے نبی کا کچھ نہیں بن جائے گا، ان کا تو بنا بنایا ہے. ہاں، ہمارا بہت کچھ بن جائے گا، ہمارا بہت کچھ بن جائے گا. اس میں سراسر ہماری بھلائی، نماز پڑھنے میں ہماری بھلائی، روزہ رکھنے میں ہماری بھلائی ہے، ذکر اور تلاوت کرنے میں ہماری بھلائی ہے. ہمارے ذکر اور تلاوت سے، ہماری نماز اور عبادت سے اللہ کا کچھ بننے والا نہیں ہے، اور ان اعمال اور احکام کو چھوڑنے سے اللہ کا کچھ بگڑنے والا نہیں. اسی طرح سے ہم اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں، اس میں ہماری بھلائی، ہمارا بہت کچھ بن جائے. چنانچہ کیا بن رہا ہے کہ ایک مرتبہ اگر کہا اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما، یا مختصر درود اللہم صلی علی محمد یا صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں اس بندے پر جس نے یہ مبارک عمل کیا ہے. اور صرف 10 رحمتیں نہیں نازل ہوتی، صرف 10 رحمتیں نہیں نازل ہوتی. مشکاۃ شریف کی روایت ہے کہ اس کے 10 گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اور صرف 10 گناہ نہیں معاف کر دیے جاتے، 10 درجے بلند ہوتے ہیں. اور صرف 10 درجے نہیں بلند ہوتے، بلکہ اس کے نامۂ عمل میں 10 نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں. اور اسی پر بس نہیں،
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا 10 غلاموں کو آزاد کرنے کے برابر ثواب ملتا ہے. یعنی اگر کوئی شخص 10 غلام اللہ کی رضا کے لیے آزاد کرے کتنا ثواب اس کو ملے گا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ایک مرتبہ درود بھیجنے پر اللہ تعالیٰ اس کو 10 غلاموں کو آزاد کرنے کا ثواب عطا فرمائیں گے. اندازہ لگائیں کتنی بڑی عبادت ہے، کتنا مبارک ترین عمل ہے کہ بندے نے ایک مرتبہ اخلاص کے ساتھ اللہ کے محبوب پر، اپنے عظیم ترین نبی پر درود بھیجا، سلام پڑھا، 10 گناہ معاف، 10 نیکیاں لکھی گئیں، 10 درجے بلند ہوئے، 10 رحمتیں نازل ہوئیں، 10 غلاموں کو آزاد کرنے کے برابر ثواب اس کو ملا. اتنی بڑی عبادت، اتنی بڑی عبادت، اتنی بڑی عبادت. اور درود پڑھنے کا، سلام پڑھنے کا ایک اور بہت بڑا فائدہ ہے، وہ کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما راوی ہے، اور ترمذی شریف کی روایت کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اول الناس بی یوم القیامہ اکثرهم علی صلاۃ، تم میں کل قیامت کے دن جنت میں میرے سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جو کثرت سے مجھ پر درود و سلام بھیجے گا. جو جتنا زیادہ مجھ پر درود و سلام بھیجے گا وہ کل قیامت کے دن جنت میں میرے اتنا قریب ہوگا، میرے اتنا قریب ہوگا، میرے اتنا قریب ہوگا. یہ ایک اور انعام ہے کس پر؟ درود و سلام پڑھنے کا. ایک اور انعام ہے درود و سلام پڑھنے کا، اور وہ کیا ہے؟ جو آدمی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر کثرت سے درود و سلام پڑھتا ہے اس کے لیے اللہ کے نبی کی شفاعت واجب ہو جاتی ہے. کل قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس خوش نصیب اور سعادت مند امتی کے لیے بارگاہ رب العزت میں سفارش فرمائیں، سفارش فرمائیں، سفارش فرمائیں گے. اور یہ وہ دعا ہے، یعنی درود و سلام یہ وہ دعا ہے جو کبھی کسی بھی حال میں، کبھی کسی بھی حال میں رد نہیں ہوتی، کبھی کسی بھی حال میں رد نہیں. آپ دعا کر رہے ہیں، اپنی ضروریات میں سے کچھ اللہ کے سامنے رکھ رہے ہیں، اگر آداب دعا کی رعایت کے ساتھ آپ نے یہ دعا مانگی ہے تو ابھی کوئی ضروری نہیں کہ وہی چیز آپ کو دے دی جائے. اس میں اللہ تعالیٰ آپ کی مصلحت کو دیکھیں گے، اگر وہ چیز آپ کی مصلحت میں ہوگی، آپ کے لیے خیر ہوگی تو اللہ تعالیٰ وہ عطا فرمائیں گے، یا پھر اس کی جگہ کوئی آنے والی مصیبت اور بلا ٹال دیں گے، یا آپ کی اس دعا کو ذخیرہ آخرت بنا دیں گے. لیکن آپ نے ہاتھ اٹھایا یا بغیر ہاتھ اٹھائے اللہم صل علی محمد، اس کو قبول ہونا ہی ہونا ہے، چاہے اس درجے کی توجہ اور اس درجے کی حضور نہ بھی ہو، پھر بھی اس دعا کو قبول ہونا ہے. اس لیے ہمارے اکابر کہتے ہیں کہ جب تم دعا کیا کرو، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنا دکھڑا رکھا کرو، اپنی مسائل اور اپنی حاجات و ضروریات کو رکھا کرو، تو مانگنے سے پہلے درود پڑھ لیا کرو، مانگنے سے پہلے درود شریف پڑھ لیا کرو، اور پھر جب دعا کو مکمل کرو تو پھر درود شریف پڑھ لو. وہ ٹرین جس کے آگے بھی انجن لگا ہو، پیچھے بھی انجن لگا ہو، کبھی راستے میں کھڑی ہوگی، کبھی راستے میں کھڑی ہوگی. مسافر منزل پر پہنچنے سے رہ جائے گا؟ نہیں. ہمارے استاد کہتے تھے اپنی دعاؤں کے آگے پیچھے انجن لگا لیا کرو درود شریف کا، اپنی دعاؤں کے آگے پیچھے درود شریف کا انجن لگا لیا کرو، آگے بھی انجن ہے، پیچھے بھی انجن ہے. ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ آگے پیچھے کا حصہ قبول کر لے، بیچ والا چھوڑ دے. درود تو بہرحال قبول ہے، جب درود بہرحال قبول ہے تو آگے بھی درود شریف ہے، پیچھے بھی درود شریف ہے. اے اللہ تعالیٰ ایسا کبھی نہیں کریں گے کہ دونوں طرف کے درود کو قبول کر لیں، بیچ کی دعا کو چھوڑ دیں. تو قبولیت دعا کے جو اسباب ہیں، اس کی جو کیفیات ہیں، ان اسباب اور کیفیات میں ایک اہم ترین سبب یہ بھی ہے کہ بندہ دعا کے اول اور آخر میں کیا کرے؟ درود شریف پڑھ لے.
میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جو آدمی کثرت سے درود پڑھتا ہے وہ کل قیامت کے دن جنت میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بہت ہی قریب ہوگا، اور حوض کوثر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے آب کوثر پینا اس کو نصیب ہوگا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس خوش نصیب امتی کی سفارش بارگاہ رب العزت میں کریں. اور ہمیں سال کے 12 مہینے، مہینے کے 30 دن اور ہفتے کے 7 دن جب بھی اللہ توفیق دے دے درود شریف کا اہتمام کرنا چاہیے، درود و سلام کا اہتمام کرنا چاہیے. جتنا بھی کر لے اس کی کوئی تعداد نہیں ہے، 5, 10, 20, 100, 200, 400, 600 اس کی کوئی تعداد، جتنا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، جتنا بھی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو اپنے دامن میں لینا چاہیں اتنا درود پڑھیے. لیکن جمعہ کے دن خاص طور پر اہتمام کرنا چاہیے، جمعہ کے دن خاص طور پر اہتمام کرنا چاہیے. ابو داؤد شریف کی روایت ہے، اوس ابن اوس رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ، ہفتے کے 7 دنوں میں سب سے افضل اور مبارک دن کون سا دن ہے؟ جمعہ دن. یہ مسلمانوں کی ہفتہ واری عید، ہماری 3 عید، ہماری کیا ہے؟ 3 عید. ایک تو عید الفطر ہے، ایک عید الاضحیٰ ہے جو سال میں آتی ہے، اور یہ جمعہ ہے، یہ بھی ہماری عید ہے جو ہفتے کی عید ہے. اس کو سید الایام کہا گیا، جمعہ کے دن کو کیا کہا گیا؟ سید ایام الاسبوع. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تمہارے دنوں میں، زندگی کے دنوں میں جمعہ کا دن یہ افضل ترین دن ہے، لہذا اس دن میں کثرت سے مجھ پر درود و سلام پڑھنے اور بھیجنے کا اہتمام کیا کرو. فاکثروا علی من الصلاۃ فیہ، کثرت سے درود و سلام پڑھا کرو. فإن صلاتکم معروضۃ علیہ، تم دنیا کے جس کونے میں بھی مجھ پر درود و سلام پڑھو گے وہ مجھ تک پہنچایا جائے. چنانچہ دوسری روایت میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو لشکر ہے، اللہ کی جو فوج ہے فرشتوں کی شکل میں، فرشتوں کی ایک بڑی جماعت ہے جو روئے زمین پر چلتی پھرتی رہتی ہے، گلی کوچوں میں، مسجد میں، مدرسے میں، خانقاہوں میں، گھروں میں چکر لگاتی رہتی، اور جہاں کہیں اللہ کا جو بندہ، اللہ کی جو بندی درود پڑھتا ہے، سلام پڑھتا ہے، تو وہ فرشتے اس تحفے کو لے جا کر بارگاہ نبوی میں پیش کرتے ہیں اور نام بنا پیش کرتے ہیں کہ آپ کے امتی فلاں ابن فلاں نے درود و سلام کی یہ ڈالی آپ کو بھیجی ہے، درود و سلام کا یہ تحفہ آپ کو بھیجا ہے. بتائیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کتنا خوش ہوتے ہوں گے. مستقل اسی کام پر فرشتوں کی ایک جماعت لگی ہوئی، کیا اللہ کے بندوں اور اللہ کی بندیوں کا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے باوفا امتیوں کا درود و سلام نبی تک پہنچانا. چنانچہ آپ نے فرمایا فإن صلاتکم معروضۃ علی. ایک صحابی تھے، وہ کہنے لگے یا رسول اللہ کیف تعرض صلاتنا علیک وقد ارمت، ہمارا صلاۃ و سلام آپ کو کیسے پیش کیا جائے گا، آپ تو قبر میں فنا ہو چکے ہوں گے اور مٹی میں مل چکے ہوں گے. بھئی قبریں کھودی جاتی ہیں نا، کچھ ملتا ہے؟ سب کچھ مٹی میں مل جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. تو وہ صحابہ کرام نے اللہ کے نبی کو بھی اپنے اوپر قیاس کیا اور کہنے لگے کہ آپ فرما رہے ہیں کہ تمہارا درود و سلام مجھ پر پیش کیا جاتا ہے، آپ تو مٹی بھی مل چکے ہوں گے، ختم ہو چکے ہوں گے، ہمارا درود و سلام آپ کو کیسے پیش کیا جائے گا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ حرم علی الارض اجساد الانبیاء ان تاکلہا، اللہ تبارک و تعالی نے مٹی پر حرام کر دیا ہے کہ وہ انبیاء کے جسم کو کسی بھی قسم کا کوئی ضرر پہنچائے، اور صرف یہی نہیں کہ مٹی انبیاء کے جسم کو
کوئی ضرر پہنچائے اور کھائے، بلکہ ان الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون۔ یہ بھی مسلم شریف کی روایت ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، صرف یہ نہیں کہ انبیاء کا جسد مبارک ان کی قبروں میں محفوظ ہوتا ہے، بلکہ وہ اپنی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں، بلکہ وہ اپنی قبروں میں کیا ہیں، زندہ ہیں۔ اسی لیے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم دنیا کے جس کونے میں بھی درود و سلام مجھ پر پڑھو گے، فرشتوں کے ذریعے سے مجھ تک پہنچایا جاتا ہے۔ اور اگر کوئی براہ راست روضہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضر ہو کر درود و سلام پڑھتا ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام براہ راست اس کو سنتے ہیں اور جواب دیتے ہیں۔ آپ روضہ اقدس پر حاضر ہوتے ہیں، کیا سلام پڑھتے ہیں؟ السلام علیک یا نبی اللہ، السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا امام الانبیاء، السلام علیک یا خاتم النبیین، السلام علیک یا شفیع المذنبین۔ یہ سلام، اس طرح سلام کس کو کیا جاتا ہے؟ جو زندہ ہوتا ہے۔ اور آپ کے ایک ایک سلام کا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام براہ راست جواب دیتے ہیں، صحیح حدیث سے ثابت ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خاص طور پر جمعہ کے دن کثرت سے درود و سلام پڑھنے کا حکم دیا۔ ایک بات اور بتاؤں، سب سے بڑا شقی، سب سے بڑا بدقسمت، سب سے بڑا حرمہ نصیب کون ہے؟ سب سے بڑا شقی، سب سے بڑا بدقسمت، سب سے بڑا حرمہ نصیب کون ہے؟ ترمذی شریف کی روایت، ترمذی شریف کی روایت، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی کہتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، رغم عنف رجل ذکرت عنده فلم يصلي عليه۔ وہ شخص تباہ و برباد ہو جائے، اس کی ناک خاک آلود ہو، رغم عنف رجل، وہ شخص تباہ و برباد ہو جائے، اس کی ناک خاک آلود ہو جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور مجھ پر درود نہ پڑھے۔ جو میرا نام لے اور درود نہ پڑھے، یا جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ میرے اوپر درود نہ پڑھے، بہت بڑا بدبخت ہے، بہت بڑا شقی ہے، بہت بڑا حرمہ نصیب ہے۔ کیا بدبختی اس کی، کیا حرمہ نصیبی ہے؟ اگر صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیتا اللہ کی 10 رحمتیں اترتی کہ نہیں اترتی، 10 نیکیاں لکھی جاتی کہ نہیں لکھی جاتی، 10 گناہ معاف ہوتے کہ نہیں، 10 درجے بلند ہوتے کہ نہیں، 10 غلاموں کو آزاد کرنے کے برابر ثواب ملتا کہ نہیں، نبی کی شفاعت کا مستحق ہوتا، نبی کے آب کوثر پر نبی کے دست مبارک سے، حوض کوثر پر نبی کے دست مبارک سے آب کوثر پینا نصیب ہوتا، نبی کی شفاعت واجب ہوتی، کتنا بڑا بد نصیب ہے۔ ہاں، کہ ایسا عمل جس میں نہ پیسہ خرچ ہوتا ہے، نہ وقت لگتا ہے، نہ محنت لگتی ہے، وہ کر کے آدمی کیا کچھ حاصل کر سکتا تھا، لیکن محروم رہ گیا، تو اس سے بڑا محروم کیا ہو؟ ابھی پوچھا جائے، بخیل کسے کہتے ہیں؟ بخیل کسے کہتے ہیں؟ بخیل کنجوس کو کہتے ہیں۔ پوچھا جائے کنجوس کسے کہتے ہیں؟ بخیل کہتے ہیں اس شخص کو جہاں اللہ تعالیٰ نے خرچ کرنے کا حکم دیا ہے، خرچ کرنے کی اجازت دی ہے، اور یہ آدمی ہوتے ہوئے بھی خرچ نہیں کر رہا، ہوتے ہوئے بھی خرچ نہیں کر رہا، پیسے ہیں گھر میں، بچے بھوکے ہیں، بیوی بھوکی ہے، اب ہوتے ہوئے ان کو نہیں کھلا رہا، بخیل ہے کہ نہیں؟ بخیل ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سب سے بڑا بخیل ہو البخیل من ذکرت عندہ ولم یصلی علیہ، سب سے بڑا بخیل، سب سے بڑا کنجوس، بلکہ مکھی چوس۔ مکھی چوس جانتے کس کو کہتے ہیں؟ مکھی چوس کس کو کہتے ہیں؟ بخیل اور کنجوس تو کہتے ہیں خرچ کرنے کی جگہوں میں خرچ نہ کرے، مکھی چوس کس کو کہتے ہیں؟ دال میں، سالن میں مکھی گر گئی، اب وہ سالن اور دال مکھی میں لگ گیا نا، تو مکھی کو نکال کے پھینکنے کے بجائے مکھی کو نکال کے چوستا ہے تاکہ دال اور سالن ضائع نہ ہو، اور پھر مکھی کو پھینک دے، اس کو مکھی چوس کہتے ہیں۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ مکھی چوس کہتے ہیں۔ اتنا بڑا بخیل ہے کہ
کی مکھی جو گری دال میں یا سالن میں, اس میں جو سالن لگا ہے وہ دال لگی ہے اس کو بھی وہ ضائع ہونے دینا چاہے, اسے مکھی چوس کہتے ہیں. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, صحیح معنوں میں بخیل وہ ہے جس کے سامنے میرا نام نامی اس میں گرامی لیا جائے اور مجھ پر درود نہ بھیجے. اور یہاں اس وقت جتنے بیٹھے ہوئے سب بخیل ہیں, سب بخیل ہیں. اسے کہ کتنی مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیا گیا, بہت کم لوگوں نے درود پڑھا ہے. اس لیے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی شخص نام لے اس کو بھی درود پڑھنا چاہیے, اور چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وسلم. اور جو لوگ سن رہے ہیں, جو لوگ سن رہے ہیں ان کو بھی درود پڑھنا چاہیے. ایک اللہ والے تھے, ایک اللہ والے تھے, ایک اللہ والے تھے. ان کے تلامذہ اور شاگرد ان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے, تو ایک صاحب نے کہا, جی حضرت میں اجازت چاہتا ہوں, حضرت میں اجازت چاہتا ہوں. حضرت نے فرمایا, صلاد و سلام کہہ دینا, صلاد و سلام کہہ دینا. اس نے کہا, حضرت کس کو نام بتائیے. خاموش, خاموش. پھر وہ بیٹھ گئے. تھوڑی دیر بعد پھر اٹھے, حضرت اجازت. کہا ٹھیک ہے جاؤ, صلاد و سلام کہہ دینا. اس نے کہا, حضرت کس کو نام بتائیے. حضرت خاموش. پھر وہ بیٹھ گئے. پھر تیسری مرتبہ اٹھے, کہا فلاں کو سلام کہہ دینا. کہا حضرت کس کو. کہا محمد کو, محمد کو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں, جہاں وہ رہتے تھے وہاں کوئی ان کا دوست اور ساتھی تھا, اس کا نام محمد تھا, اس کو سلام بھیج رہے تھے. لیکن پہلی دو مرتبہ میں کیوں نہیں بتایا محمد کو. اس لیے کہ وضو نہیں تھا, وضو نہیں تھا. وضو کر کے آئے تو پھر تیسری مرتبہ فرمایا کہ محمد. اس امت میں ایسے ایسے لوگ بھی گزرے ہیں کہ بغیر وضو کے محمد کہنا بھی ان کو گوارا نہیں تھا. باوضو ہو کے محمد کہتے تھے, حالانکہ مراد وہ محمد نہیں ہے جو ہمارے نبی اور اللہ کے محبوب ہیں. ہاں محمد مراد ہے, لیکن نام تو انہی کا ہے نا. ایسے ایسے لوگ امت میں گزرے ہیں, ایسے ایسے لوگ امت میں گزرے ہیں کہ محمد کہنے کے لیے باوضو ہوتے تھے, باوضو ہوتے تھے. تو میں عرض کر رہا تھا, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بڑا بخیل وہ ہے جس کے سامنے میرا نام لیا جائے یا جو خود میرا نام لے اور پھر مجھ پر درود نہ بھیجے. اس لیے ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے, ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے. ایک درود شریف اور ہے, اس کے سیرے. اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. اس درود کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, جمعہ کے دن جو شخص یہ درود شریف 100 مرتبہ پڑھے گا, 100 مرتبہ پڑھنے کی برکت سے اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے. اتنا عظیم ترین درود ہے کہ جو آدمی جمعہ کے دن 100 مرتبہ یہ درود شریف پڑھے گا, اس کی برکت سے اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے. اور اگر آپ توجہ دیں, توجہ دیں, تو ایک بات اور بتا, ایک بات اور بتا کہ اگر آدمی کی کوئی ضرورت ہو, ہماری ضرورت ہوتی تو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں نا, اے اللہ ہمیں شفا دے دے, اے اللہ ہمیں شفا دے دے, اے اللہ ہمیں صحت دے دے, اے اللہ ہماری یہ پریشانی دور کر دے, اے اللہ ہماری یہ ضرورت پوری کر دے. دعا کرتے ہیں نا. دعا کرنے کا ایک طریقہ اور ہے, اور وہ کیا ہے کہ جب ہماری کوئی ضرورت ہو, ہماری کوئی مشکل ہو, ہمارا کوئی مسئلہ ہو, تو ہم کثرت سے درود شریف پڑھیں. یہ بھی دعا کا ایک طریقہ ہے. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہم ہاتھ اٹھا کے صدقہ وغیرہ کر کے ہاتھ اٹھا کے اللہ تعالیٰ سے, اے اللہ ہماری یہ پریشانی دور کر. اور ایک طریقہ یہ بھی ہے دعا کرنے کا کہ ہم کثرت سے درود شریف پڑھنا شروع کر دیں, کثرت سے درود شریف پڑھنا شروع کر دیں. درود شریف کی برکت سے ہماری وہ پریشانی دور ہو جائے گی, ہماری وہ حاجت و ضرورت دور پوری ہو جائے گی. پوچھیں وہ کیسے, پوچھیے وہ کیسے, پوچھیے وہ کیسے. آپ نے پڑھا ہوگا, سنا ہوگا کہ جب کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ہدیہ پیش کرتا تھا, آپ کی حیات طیبہ میں آپ کو کوئی ہدیہ پیش کرتا تھا, تو آپ فوراً اس کا بدلہ اس کو دیتے تھے. دیتے تو نہیں دیتے تھے, یہ نبی کی سنت تھی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی
سنت تھی کہ جب آپ کو کوئی ہدیہ پیش کرتا تھا تو خوشی کے ساتھ اس کا وہ ہدیہ قبول کرتے تھے اور پھر اپنی طرف سے آپ اس کو ہدیہ پیش کرتے تھے، اپنی طرف سے اس کو ہدیہ پیش کرتے تھے اور اس کے ہدیے سے بہتر ہدیہ پیش کرتے تھے، اس کے ہدیے سے بہتر ہدیہ پیش کرتے تھے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری زندگی کا معمول رہا ہے. اور اگر کسی نے ہدیہ پیش کیا اور موقع سے اس وقت آپ کے پاس کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہے تو بعد میں آپ ہدیہ پیش کرتے تھے اس کو اور اس سے بہتر ہدیہ پیش کرتے تھے. یہ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طبیعت تھی، عادت شریفہ تھی اور آپ کے یہ پوری زندگی کا معمول تھا. اتنی بات سمجھ آ گئی؟ آج جب آپ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ درود و سلام کا ہدیہ پیش کریں گے تو اللہ کے نبی کی طرف سے اس کا بدلہ آئے گا نہیں آئے گا؟ آئے گا نہیں آئے گا؟ آئے گا نہیں آئے گا؟ کس شکل میں آئے گا؟ کس شکل میں آئے گا؟ کس شکل میں آئے گا؟ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اے اللہ، آپ کے اس بندے نے، آپ کی اس بندی نے، میرے امتی نے یہ تحفہ میرے پاس بھیجا ہے، آپ اپنے فضل سے اس کا بدلہ اس کو عطا فرما دیجیے، آپ اپنے فضل سے اس کا بدلہ اس کو عطا فرما دیجیے. اس طرح سے اللہ تعالیٰ عالم الغیب ہیں، ہماری سب حاجات و ضرورات ضروریات کو جانتے ہیں، بہت کچھ بغیر مانگے ہوئے دے رکھا ہے. تو جب نبی کی طرف سے سفارش ہوگی، نبی کی طرف سے درخواست ہوگی، اللہ تعالیٰ ہماری ضرورت پوری کریں گے نہیں کریں گے؟ یہ بھی دعا کرنے کا ایک طریقہ ہے. بہرحال جب آپ حدیث کی کتابیں اٹھائیں گے تو اس موضوع پر آپ کو بہت بڑا ذخیرہ ملے گا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام پڑھنا اور بھیجنا کتنی بڑی عبادت ہے اور اس کے کتنے بڑے فضائل ہیں. یہاں جو باتیں ذکر کی گئی، اگر ہم عمل کرنا چاہیں، اس کی اہمیت کو، اس کی فضیلت کو جاننا چاہیں تو یہ آیات اور احادیث کافی ہیں. ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے، ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، تو صحابہ کرام نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں دو حکم دیا ہے، ایک تو درود بھیجنے کا، دوسرے سلام پڑھنے کا. تو سلام آپ پر کیسے بھیجا جائے گا وہ تو ہم جانتے ہیں، کیوں؟ نماز میں بھیجتے ہیں نا، السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تو اللہ نے سکھایا نا کہ اپنے نبی پر اس طرح سے سلام بھیجا کرو، السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو آپ پر ہم سلام بھیجیں وہ تو ہم کو معلوم ہے، اللہ نے سکھایا، لیکن ابھی درود بھیجنے کا حکم آیا ہے تو ہم درود کیسے بھیجیں؟ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ درود سکھایا، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. درود کے اور بھی صیغے حدیث کی کتابوں میں ہیں، لیکن سب سے افضل صیغہ، سب سے افضل طریقہ یہ ہے جو نماز میں پڑھا جاتا ہے، یہ اس کے افضل ہونے کی دلیل ہے. تو اگر اللہ تعالیٰ توفیق دے تو ہم یہ پڑھ لیا کریں، اور اگر یہ بڑا معلوم ہو تو پھر کوئی چھوٹا سا ڈھونڈ لیں، اسی کے ذریعے سے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا کریں، درود و سلام بھیج دیا کریں. ایک بات اور چھوٹی سی اخیر میں یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو حکم دیا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس عمل کی جو ترغیب دی ہے، بس اس عمل کا حکم دیا ہے، اس کی ترغیب دی ہے، اس کے لیے کوئی خاص طریقہ نہیں بیان فرمایا، اس کے لیے کوئی خاص طریقہ نہیں بیان فرمایا انفرادی طور پر یا اجتماعی طور پر، کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر یا لیٹ کر، نمازوں کے بعد یا نمازوں سے پہلے یا اذان کے ساتھ، کوئی قید نہیں لگائی. یہ حکم مطلق ہے. اس لیے جو مطلق ہے اس کو مطلق رکھیں، جب موقع ملے، جب توفیق ہو، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، صبح دوپہر شام، اکیلے ہیں، ساتھیوں کے ساتھ ہیں، پڑھیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اپنی مرضیات پر چلائیں، نامرضیات سے بچائیں، ہم سب کو صحیح معنوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار امتی بنائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت ہمیں عطا فرمائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک
سنت سے ہمیں عشق عطا فرمائیں، اور ایک ایک سنت سے ہمیں اپنے شب و روز کو سنوارنے، سجانے اور منور کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عظیم نعمت عطا فرمائی ہے کہ اپنے حبیب کا امتی بنایا ہے، اس عظیم ترین نعمت کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائیں۔ جب تک دنیا میں رکھیں اپنے نبی کے دامن رحمت سے وابستہ رکھیں، جب دنیا سے لے جائیں اپنا بنا کر، اپنا بندہ بنا کر، اپنے نبی کا امتی بنا کر کے دنیا سے لے جائیں۔ ہماری دنیا بھی اچھی سے اچھی اور عمدہ سے عمدہ بنا دیں، ہماری آخرت بھی اچھی سے اچھی اور عمدہ سے عمدہ بنا دیں۔ ہم میں یا پوری امت میں جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرمائیں، اور جو بیمار انہیں شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیں۔ سب کے دین و ایمان کی، جسم و جان کی، اہل و عیال کی، مال و منال کی، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائیں۔ ہمارے اس کہنے اور سننے کو قبول فرمائیں، اپنی رضا اور خوشنودی کا ذریعہ بنائیں، اور کثرت سے اخلاص کے ساتھ آداب کی رعایت کرتے ہوئے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور درود و سلام پر جو وعدے ہیں اللہ تعالی ہم سب کو اپنے فضل سے اس کا مستحق بنائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.